Assalamu alaikum, dear students. I once again welcome you in this offline class. So, our topic, which is in progress, is nationalism in India or Indian nationalism. कि इंडिया में नेशनलिज्म कैसे ग्रो हुआ, कैसे मजबूत बन गया, और उसके बाद इसी नेशनलिज्म की वजह से जो ये नेशनलिज्म की फीलिंग लोगों में पैदा हुई, अल्टीमेटली हिंदुस्तान कामयाब हुआ अपनी आज़ादी हासिल करने में. तो नेशनलिज्म कैसे फैलता है? जब वहाँ के लोगों में एक कलेक्टिव ये हो, बॉन्डिंग हो, जब लोग समझेंगे कि ये मुल्क जो है जिसमें वो रहते हैं वो उनका अपना मुल्क है, उसके लिए उनकी हमदर्दियाँ होती हैं, डिस्पाइट डिफरेंसेस, डिस्पाइट बिलोंगिंग टू मुख्तलिफ मज़ाहब के साथ ताल्लुक़ रखने के बावजूद, मुख्तलिफ नस्ली ग्रुपों के साथ ताल्लुक़ रखने के बावजूद वो समझते हैं, वो अपनी शिनाख्त को मुल्क के साथ जोड़ देते हैं. तो इसको हम कहते हैं नेशनलिज्म. तो ये सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग्स किस तरह से आ गई? हमने पिछले लेक्चर्स में देखा कि बहुत सारी मोमेंट्स चली, जैसे नॉन कोऑपरेशन या खिलाफत मोमेंट, उसके बाद वो बहुत सारी स्वदेशी बाइकआउट, या वो नॉन ये क्या कहते हैं उसको, सिविल डिसओबीडियंस. उसमें हमें दिखा कि कलेक्ट ये कुछ यूनिटी एमंग डिफरेंट ग्रुप्स, नेशनलिज्म की भावना हमें मिली. लेकिन बहुत सारी उसमें खामियां भी थी. तो फिर बहुत सारे और तरीके अपनाए गए जिससे कि लोगों में वो वी फीलिंग आ गई, यानी नेशनलिज्म का आंसर आ गया. तो उसमें से हम क्या हुआ कि जो कल्चर है, देखिए सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जब एक मुल्क दूसरे मुल्क पर हमला करता है, ये पुरानी एक बात है. कहा जाता है कि जब आपको किसी कौम को मगलूब करना, किसी कौम पर कब्ज़ा करना होता है, उन पर, तो पहले उनके कल्चर को अटैक करो. तो इसी तरह से हिंदुस्तान का जो रिच कल्चर था, प्रीवियस कल्चर रहा था, उसको दूसरे तरीके से पेश किया था. उसको वो डिस्टॉर्ट, जिसको कहते हैं हिस्ट्री की छवि को ख़राब कर दिया गया था. सिर्फ ये चीज़ दिखाई गई थी अंग्रेज़ों की तरफ से अब कि हिंदुस्तानी लोग ख़ुद अपनी हुकूमत नहीं कर सकते हैं, ये अपनी हुकूमत करने के अहल नहीं है, तो इसलिए इन पर दूसरी कौमें आके हुकूमत करती हैं. जबकि था ये कि हिंदुस्तान का जो पास्ट रहा था वो बहुत ही रिच रहा था, कल्चरली भी, इकोनॉमिकली भी, बाकी साइंस, मतलब जो ये था लिटरेचर के हिसाब से, हर लिहाज से. तो इस तरह से सोचा गया, बहुत सारे लोगों ने सोचा कि नहीं, जो कल यहाँ का कल्चर है, यहाँ की जो बाकी चीज़ें हैं, उनको एक्सप्लोर किया जाए, उनको सामने लाया जाए, लोगों में उनको लोगों तक इनको पहुँचाया जाए कि हमारा कल्चर कैसा था, हमारी फोक हिस्ट्री कैसी थी. तो इस बारे में जैसे लास्ट चैप्टर्स में हमने देखा कि ये एलिगोरीज या वो इमेज बनाई गई थी जो कि रिप्रेजेंट कर, जैसे जर्मनी के लिए, इसी तरह मैरियाना, इसी तरह बाकी जो सिम्बल्स, इसी तरह से भारत में भी ये इमेज बन गई, उसका नाम बनाई गई, उसका नाम रखा गया था भारत माता. ये सबसे पहले बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने ये क्रिएट की है इमेज. और 1817 में उसने एक हिम्न लिखा. हिम्न होता है एक डिवोशनल सॉन्ग, यानी किसी देवी देवता के बारे में जो डिवोशनल तारीफ में कोई गाना कहा जाए तो उसको ये कहते हैं हिम्न. तो इसी तरह उसने लिखा 1817 में वंदे मातरम, जो कि आज हिंदुस्तान में गाया जाता है, वंदे मातरम, इसी के बारे में, भारत माता के बारे में लिखा. तो फिर बाद में ये एक हो गया रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरा था अभिंद्रनाथ टैगोर. उसने पेंटिंग में बनाई भारत माता की तस्वीर, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं. इसके हाथों में क्या क्या है, इसने क्या बनाया. तो इस पेंटिंग में इस तरह से दिखाई एक खूबसूरत सी ये मूर्ति बनाई गई, इमेज बनाई गई. तो इसको पॉपुलर प्रिंट के ज़रिए, अखबारों के ज़रिए, किताबों के ज़रिए इसको लोगों तक पहुंचाया गया. तो इसी तरह दूसरा जो है आइडिया ऑफ नेशनलिज्म किसे डेवलप हो गया, इंडियन फोकलोर के ज़रिए. तो 1900
جو 19 سینچری تھی، لاسٹ سینچری کے لاسٹ حصے میں جو یہ نیشنلسٹ تھے انہوں نے ریکارڈنگ کی فوک ٹیلز کی، یعنی پرانی، یا اسی طرح جو گانے کے ذریعے پرانی باتیں بتائی جاتی ہیں، فوک ٹیلز بتائی جاتی ہیں، اسی طرح سے شاعروں نے یہ گائیں، اور اسی طرح سے مختلف لوگوں نے کنٹری کا، سارے ملک کا ٹور کیا، اور مختلف جگہوں کی، مختلف ریجنز کی فوک ٹیلز جمع کی، لیجنڈز جمع کی، فوک لیجنڈز جمع کی. تو اس طرح سے بہت ایک کلچر جو ہے، پاسٹ کلچر، اس کو ریوائیو کیا گیا ہے. ہندوستان کی جو پرانی شان تھی اس کو، اس کے بارے میں لوگوں کو کہا گیا. تو اسی طرح سے بنگال میں رابندر ناتھ ٹیگور نے وہ بیلاڈس بنائے، نرسری رائمز بنائی. بیلاڈس ہوتے ہیں جو ہیرو جو جذبہ کرتے ہیں لوگوں میں پیدا. اسی طرح سے مدراس میں بھی وہ ایک نیٹیسا سستری، اس نے پبلش کی ایک 4 والیومز میں بک جس کا نام تھا فوکلورز آف سدرن انڈیا. اسی طرح سے جتنا نیشنل موومنٹ آگے بڑھتی گئی تو لیڈرز زیادہ یہ اویئر بن گئے، یہ جو سمبلز بنانے کے، آئیکونز بنانے میں. تو ان کو لگا کہ نہیں، یہ چیز جو ہے یہ کامیاب ہو رہی ہے. تو انہوں نے پھر کیا کیا، ایک جو سودیشی موومنٹ چلی تھی بنگال میں، وہاں پہ ایک جھنڈا بنایا گیا تھا، وہ ٹرائی کلر، یعنی 3 کلر کا، ریڈ، گرین اور یلو. تو اس میں 8 کنول کے پھول بنائے گئے، جو کہ 8 حصوں کو، برٹش نے انڈیا کو 8 حصوں میں تقسیم کیا تھا، وہ بنایا گیا تھا ساتھ میں. اسی طرح سے پھر 1921 گاندھی جی نے سوراج کا فلیگ بنایا. اس میں کیا تھا، یہ بھی ایک ٹرائی کلر تھا، اس میں بھی سبز، سرخ اور سفید رنگ تھے، اور لیکن بیچ میں اس کو وہ سپننگ ویل تھا، یتھ کشر میں یندر ونان تم سپوک ہی. تہد مطلب اس گاندھی جی سن سیلف ہیلپ، یعنی گاندھی جی بنومت آئیڈیا پنن، سہ پریکٹس کران یندر بناوان تو سودیشی لوکل چیز بناوان، کپر بناوان. سہ اخ سمبل اخ تھومت نشانیہ. بیاکھ چیزا اخ یس زن یتھ مز فیلنگ آف نیشنلزم کران، سہ ہسٹری کیا ہسٹری یت کا میں گوڑے ون تہ، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ہسٹری کو ڈسٹارٹ کیا تھا. کہا جاتا تھا کہ ہندوستانی خود اپنی حکومت نہیں، ان پر دوسروں کی حکومت ہی ہو سکتی ہے، وہ خود اپنی حکومت کے قابل. تو اس میں ہسٹری کو پھر اچھی طرح سے یہ بنایا گیا، لکھا گیا، اور اچھی ہسٹری کی اچھی باتیں اس میں بنائی گئی. برٹش ہندوستانی لوگوں کو بیکورڈ سمجھتے تھے، لیکن پھر جب لوگوں نے لکھا جو گلوریس پاسٹ کے بارے میں، اینشنٹ انڈیا کے بارے میں، ہندوستانی آرٹ اینڈ کلچر کے بارے میں، سائنس اینڈ میتھمیٹکس کے بارے میں، ریلیجن اور کلچر کے بارے میں، تو یہ ٹائم تھا. تو اس میں ریوائیو کیا گیا ہسٹری کو، اس میں لوگوں تک اچھی ہسٹری پہنچائی گئی. تو اس سے بھی کیا ہوا، اس سے بھی نیشنلزم کی بھاونا لوگوں میں پیدا ہوئی. تو یہ جو چیزیں تھیں، ان سے لوگ مطلب، حالانکہ بہت سارے حد تک یہ ہوا ہے، لیکن پھر بھی اندر ہوتی ہیں پرابلمز. تو کیونکہ اس میں جو زیادہ تر تھا، زیادہ تر چیزیں تھیں وہ ہندو ریلیجن، جیسے ماتا، بھارت ماتا ایک ہندو سلوگن تھی، وندے ماترم ہندو سلوگن ہی تھا. اور ہسٹری میں جو فوک لورز تھی وہ زیادہ ہندو کے ساتھ وابستہ ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ جو مذاہب جو تھے ان کو لگا تھا کہ ان کو تھوڑا سا احساس کمتری ہونے لگا، کہ ان کو لگا کہ ہماری کمیونٹیز کو لیفٹ، جیسے کرسچنز، مسلمز اور ادر ریلیجن، ان کو یہ لگا. لیکن بڑی حد تک یونٹی میں وہ یہ چیزیں کامیاب، بہت ان کا رول رہا. تو اس طرح سے یہ چیز ہو گئی. تو اس طرح ایک دیا گیا ہے اس باکس میں کوئٹ انڈیا موومنٹ کے بارے میں. تو کوئٹ انڈیا کی جو یہ تھی، وہ تحریک تھی، موومنٹ تھی، وہ کانگریس ورکنگ کمیٹی میں وارزا میں جو 14 جولائی 1942 میں پاس کی گئی ہسٹورک کوئٹ انڈیا ریزولوشن موومنٹ. اس میں یہ کہا گیا گاندھی جی نے کہ اب ڈو اور کرو یا مرو، کہ اب تو ہم آزادی لے کر ہی رہیں گے. تو اس میں بہت سارے یہ تھے، ہزاروں پیپل، لاکھوں کی تعداد میں لوگ آئے، اسٹوڈنٹس آئے، ورکرز آئے، پیزنٹس آئے. تو اور اس میں ایکٹیو پارٹیسپیشن رہی لیڈرز کی بھی، جیسے جے پرکاش نارائن تھے، ارونا آصف علی تھی، رام منوہر لوہیا تھے، اور بہت ساری لیڈیز بھی تھی، بہت سارے. تو یہ ایک کامیاب مومنٹ رہی. تو اس کے بعد دوسرا فیز آتا ہے جب آزادی ہوئی. تو اس کے ساتھ یہ چیپٹر جو ہے یہ کنکلوڈ ہو گیا. تو انشاءاللہ کل ہم اس کی ایکسرسائز کو ہم
اٹیمپٹ کریں گے تو اس کے ساتھ یہ چیپٹر ہم کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ.